Oh,
رشيد جمال استوان غولان زاده نانتر شكت كرا جا بادا سوبه پرشنا اوستر قدام شكت دون بيكا پرشنا پت قدو تم جا مائده سنجد اچھا ماري جا پرشنا آشزا آئي راوانا چه بائن زرپن گا سبت اچھا گلی لگت کونتے روپات روار دیان تھی جان آوکا پرشنا پتا لو سوبت کرتو آج یادی گاڑی فرمائی شاہی ماجے يوكيس دادا آنی بطبت بھائی اورون آلی جانسو مانڈا ہے تُو سے قبول میں تُو سے قبول دادا اور گیا سکر لگو ہو شاہد موٹنا نہ کتھاؤں تمہیں ہو بھاؤں شمس ناچ ہی پھوٹی